नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप लोग का INL न्यूज़ के एक और नए वीडियो में। दोस्तों, जैसा कि आप लोग जानते हैं कि पूरा जो यूरोप है और ख़ास करके अमेरिका, वो दोनों मिलकर जो हैं वो पाकिस्तान पे लगातार दबाव डाल रहे हैं। और पाकिस्तान जो कि ये चाहता था कि जिस प्रकार से यूक्रेन और रूस के मामले पर भारत ने अपनी इंडिपेंडेंट पॉलिसी बनाई है, वैसा ही हम कुछ ऐसा करें। लेकिन पाकिस्तान जो है वो ये बात भूल गया था कि जो पाकिस्तान है वो हर द्वार पे जाके पैसे मांगता है। भारत के साथ ऐसा नहीं है और इसीलिए भारत जो है उसकी जो पॉलिसी है, जो फॉरेन पॉलिसी है, वो इंडिपेंडेंट होती है। लेकिन पाकिस्तान में जो पीएम इमरान खान है, आप उनकी अगर नाकामियों को देखें तो कहीं ना कहीं जो इमरान खान है उनकी पॉलिसी इतनी ख़राब रही है कि आज अमेरिका जो है, जो कि एक सुपर पावर देश है, और वो चाहे तो पाकिस्तान को एक अच्छा माहौल दे सकता है। लेकिन जिस प्रकार से इमरान खान लगातार हर मंच पर अमेरिका के खिलाफ बोलते हैं और अमेरिका को हमेशा भला बुरा कहते हैं, उस एक बार फिर से कहीं न कहीं ये सब पाकिस्तान में एक बार फिर से देखने को मिल रहा है, जब से वो रूस का दौरा करके आए हैं। तो कहीं न कहीं जो पाकिस्तान है वो तो ये बात भूल गया था कि जो इंडिया की जो फॉरेन पॉलिसी है वो इंडिपेंडेंट इसलिए है क्योंकि वो किसी पे डिपेंड नहीं करते। लेकिन पाकिस्तान तो आपको पता होगा कि हर जगह पर डिपेंड करता है। तो चलिए वीडियो में आगे बढ़ते हैं और देखते हैं कि अमेरिका का जो ये सख्त बयान है उसके बाद से पाकिस्तानी मीडिया का क्या कहना है। यूक्रेन के हवाले से पाकिस्तान की जो पोजीशन है उस पे यूरोपीय यूनियन ने कहा है कि पाकिस्तान को कंडेम करना चाहिए रशियन जो एग्रेशन है इन यूक्रेन। तो ये उन्होंने बड़ा क्लियर कट मैसेज दिया। इसके साथ साथ पाकिस्तान के जो नेशनल सिक्योरिटी एडवाइजर डॉक्टर मोहित यूसुफ साहब हैं, उनका विजिट था यूके का, उनको दावत दी गई थी कुछ अरसा पहले। इस वीक उन्होंने जाना था वहां पे, लेकिन यूक्रेन इशू की वजह से यूके ने कहा कि हमने ये आपका जो विजिट है ये कैंसिल कर दिया। द थर्ड एंड द लास्ट वन बट द मोस्ट इंपॉर्टेंट थिंग इज FATF ग्रे लिस्ट। पाकिस्तान मैंने आपको जैसे बताया था, तकरीबन जब ये इजलास शुरू हो गया था 21 या 22 फरवरी को, तो उसमें मैंने आपको कहा था कि पाकिस्तान विल बी रिमेन इन अ ग्रे लिस्ट, और फिलहाल पाकिस्तान के निकलने के कोई चांसेस नज़र नहीं आ रहे। तो वही हुआ, 27 में से 26 कंडीशन FATF कह रहा है कि पाकिस्तान ने पूरी की हैं, लेकिन इसके बावजूद पाकिस्तान विल बी रिमेन इन अ ग्रे लिस्ट। यूरोपीय यूनियन यकीनन यूक्रेन के साथ खड़ा है रशिया के अगेंस्ट, लेकिन पाकिस्तान की इस वक्त की जो पोजीशन है वो ऐसी है कि वो रशिया को सपोर्ट करता है। और उन्होंने अभी जब UNGA में वोटिंग हो रही थी तो पाकिस्तान ने उसको वोट ही नहीं डाला। यानी इसका मतलब ये है कि आप न उससे एग्री है न उससे डिसएग्री है, लेकिन उसका फायदा जो है एट द एंड जो रशिया को जा रहा है, क्योंकि उसके अगेंस्ट वोट कम पड़ गए। ये सिर्फ पाकिस्तान ने नहीं किया, बांग्लादेश, श्रीलंका, हिंदुस्तान, यानी इस रीजन के 4 ममालिक इंपॉर्टेंट कंट्रीज हैं चारों, उन्होंने इसको अब्सटेन किया, वहां पे वोट नहीं दिया। तो बाकियों के बारे में तो कोई खास खबर मैंने नहीं पढ़ी, लेकिन पाकिस्तान के हवाले से उन्होंने कहा कि पाकिस्तान ने अच्छा नहीं किया। हालांकि यही बात जो है वो हिंदुस्तान को भी कह सकते हैं कि यार आपने भी अच्छा नहीं किया। उनको शायद नहीं कहा, आई डोंट नो, मेरे सामने से कोई खबर नहीं गुजरी कि उनको कहा उन्होंने, या ये भी एक पॉइंट हो सकता है कि उन्होंने ये देखा हो कि नहीं, हिंदुस्तान तो शायद नहीं सुनेगा हमारी कोई बात, इसलिए उनको ना कहा हो। ये भी एक चीज हो सकती है। और पाकिस्तान क्योंकि वो थोड़े से ऐसा समझते हैं कि ठीक है यार, मांग तांग के चल रहा होता है तो इस पे असर ज्यादा होगा, इसलिए भी ये चीज हो सकती है। हालांकि जो आपकी डिप्लोमेसी होती है ये उसके खिलाफ है, उसके जो बेसिक रूल्स होते हैं उसकी खिलाफ वर्जी, आप किसी कंट्री को इस बात पे मजबूर नहीं कर सकते कि नहीं जी आपने ये करना है। हाँ, आप उसको किसी और तरीके से जवाब दे सकते हैं, जिस तरह उनकी बहुत सारी यहाँ पे इन्वेस्टमेंट्स है, डेनमार्क की है, जर्मनी की है, इटली की है, और यूरोपियन कंट्रीज की यहाँ पाकिस्तान में इन्वेस्टमेंट है। हमारे लिए एक बहुत बड़ी मार्केट है टेक्सटाइल प्रोडक्ट की, वैसे हमारे फ्रेश फ्रूट और वेजिटेबल्स वहाँ पे बहुत ज़्यादा जाती हैं, उसकी एक बहुत बड़ी मार्केट है हमारे पास, एक अच्छी मार्केट में कहूँगा। तो ये सारी चीज़ें उसमें वो पाकिस्तान को फिर यकीनन वो दे सकते हैं। एक होता है पेरिफेरल स्टेट जो बिल्कुल डिपेंडेंट होती है सेंटर पे। कभी हम मॉस्को पे डिपेंडेंट होते हैं, कभी हम बीजिंग पे डिपेंडेंट होते हैं, कभी हम लंदन पे डिपेंडेंट होते हैं, कभी हम वाशिंगटन पे डिपेंडेंट होते हैं। आपको मजे की स्टोरी सुनाता हूँ कि जो हमारे नेशनल सिक्योरिटी एडवाइजर हैं मोहित यूसुफ साहब, उनका एक ट्रिप था जो कि यूके उन्होंने जाना था
اور بیسیکلی یہ تو ایک سمارٹ موو تھی نا کہ ایک طرف آپ رشیا سے بھی ہو آئے ہیں اور اب آپ جو ہے وہ ویسٹرن کنٹریز کا بھی ایک ٹرپ ماریں تاکہ وہ جو یوکرائن اور رشیا کے معاملے میں جو پاکستان کی پوزیشن ہے اس کو ہم ٹون ڈاؤن کر دیں، کیونکہ امریکنز جو تھے وہ تو ہمیں سیدھا سیدھا کہہ گئے تھے کہ آپ وہاں پہ نہ جائیں، رشیا کا وزٹ نہ کریں۔ اب نیشنل سیکورٹی ایڈوائزر موحد یوسف صاحب جو تھے وہ چاہتے تھے کہ میں یو کے جاؤں اور ان اتھارٹی سے ذرا میں گپ شپ بھی ماروں، ان کو آن بورڈ لوں، جسے وہ کہتے ہیں نا، اس وجہ سے اب یہ ہے کہ وہ کہا جا رہا ہے کہ اب یہ وزٹ جو ہے بیسیکلی یہ آپ کا کہا جاتا ہے کہ پوسٹ پون کیا گیا۔ ظاہر بات ہے کینسل تو کئی لوگ اسے کینسل کہیں گے پوسٹ پون کیا گیا ہے، لیکن اس وقت ایک چیز تو میں آپ کو 200% شیور بتا سکتا ہوں کہ جو لنڈن میں لوگ بیٹھے ہوئے ہیں دے آر ناٹ ہیپی واٹ پاکستان از ڈوئنگ، اور جو لوگ واشنگٹن میں بیٹھے ہوئے ہیں وہ بالکل بھی خوش نہیں ہیں۔ اور میں تو سمجھتا ہوں بہت اچھا ہوا ہے موحد یوسف صاحب کا ٹرپ کینسل پوسٹ پون ہوا ہے۔ دا ریزن بیہائنڈ از کہ بڑی انکمفرٹیبل سی معاملات پیدا ہو جانے تھے، اونچی نیچی باتیں ہو جانی تھی، یورپینز بڑا سیریس لے رہے ہیں رشیا کی ایگریشن کو، انویژن کو آن یوکرائن، اور مزے کی بات یہ ہے کہ پاکستان دا ساڈا بھی پٹھا ہی صاحب ہے۔ جب ابھی وہ ممالک جنہوں نے پچھلے 70-75 سالوں میں اپنی پارشل انڈیپینڈنس حاصل کر لی ہے، جو آپ اپنی جو پوزیشن ہے اس کو سیل کر سکتے ہیں، وہ اکنامیکلی تھوڑے انڈیپینڈنٹ ہیں، وہ پولیٹیکلی تھوڑے انڈیپینڈنٹ ہوئے ہیں، ان کی دنیا میں جان پہچان ہے، تو وہ اب کسی نہ کسی طرف سائیڈ لینے کی پوزیشن میں ہے، بیکاز یہی نیشنز کرتی ہیں۔ ہماری یہ پوزیشن ہے، ہم پچھلے 75 سال ایک بوروڈ گروتھ پہ گزارا، کبھی امریکہ کی جنگ افغانستان میں، رشیا روس کے خلاف، سوویت یونین کے خلاف ہے، کبھی امریکہ کی جنگ افغانستان میں جو ہے وہ طالبان کے خلاف ہے، اور ہم ان کی فورن پالیسی کے بینیفیشری ہیں۔ ہماری فورن پالیسی ڈیپینڈ کرتی ہے کہ گریٹ پارٹس کی فورن پالیسی کیا ہوگی، تو ظاہری بات ہے اس کا رزلٹ یہی پھر نکلتا ہے کہ آپ کہیں کے بھی کسی سائڈ کے بھی آپ نہیں ہوتے، ایک گرو آپ نے کیا نہیں ہوتا، بوروڈ گروتھ ہوتی ہے، پولیٹیکل جو سسٹم ہوتا ہے وہ چلتا نہیں ہے، کبھی ڈکٹیٹرشپ آتی ہے، کبھی ڈیموکریسی آ رہی ہوتی ہے، تو یہ جو چیزیں ہیں ظاہری بات ہے یہ تو پریشان کن ہے، اور اس کا میں اندازہ کر سکتا ہوں کہ یہ کتنی زیادہ ٹینشن والی بات ہے اس وقت پاکستان کے لیے، کہ ہم جو ایک پوزیشن لینا چاہ رہے ہیں یوکرائن کے اوپر، اس کو امریکنز بھی نہیں مانتے، اور سننے میں آ رہا ہے کہ یو ایس نے بھی وارن کیا پاکستان کو کہ یوکرائن وار کے کانسیکوینسز ہو سکتے ہیں، اور دوسرا ظاہری بات ہے وہ دیٹ کوڈ بی ان ٹرمز آف فائنینشیل جو پوزیشن ہے، ہمارے جو تھوڑے بہت ان کے ساتھ فائنینشیل معاملات ہیں وہ بھی کھڑے ہو جائیں گے۔ ہم تو یوکرائن چلے گئے تھے کہ صرف امریکہ کو یہ بتانے کے لیے کہ پائن اسی جو ہے نا ہم اس طرح بھی کر سکتے ہیں۔ غلطی ہم سے یہ ہوئی ہے، ہماری لیڈرشپ سے یہ ہوئی ہے کہ یہ جو سگنلنگ ہم کر رہے تھے بیسیکلی یہ امریکہ کو ہم نہیں کر رہے تھے کہ ہم رشیا جا رہے ہیں، دس ٹائم سگنلنگ واز ٹو یورپ، یہ سگنلنگ یورپ کو ہو رہی تھی، بیکاز دی اٹیک اور دی ٹارگیٹنگ نیشن جو مسئلہ تھا وہ تو یورپ میں تھا، تو اس دفعہ امریکہ کا اس میں وہ چیز نہیں تھی۔ میں امریکہ پہ بھی آتا ہوں، اور امریکہ کو کیا ہے وہ تو ان کو اس چیز سے کوئی غرض نہیں ہے، کیونکہ یہ تو دا تھیٹر آف وار جو ہے وہ دیٹ از ان یورپ، تو وہ کیوں اس چیز کو کریں گے۔ اور دوسرا یہ ہے کہ ہم پاکستان شاید امریکہ کو جیلس کرنے گیا تھا کہ پائے نصیب ایک آپ پوڈن نہ بیٹھے ہیں، اور وہ شاید عمران خان صاحب کی وہ ویڈیو بھی آ گئی کہ جناب واٹ این ایکسائٹنگ ٹائمز ٹو بی ان ماسکو اینڈ آل دیٹ، اب وہ جو ایکسائٹنگ ٹائمز کٹاتے ساتھ مطلب اٹ واز آل ریئلی ڈیفیکلٹ سچویشن، بیکاز ایک طرف وہ رشیا جو ہے وہ انویژن کر رہا ہے ادھر افغانستان ادھر یوکرائن میں، اور آپ کہہ رہے ہیں کہ واٹ این ایکسائٹنگ ٹائم ٹو بی ان ماسکو۔ اب یو ایس نے بھی ہمیں وارن کر دیا ہے، یو کے نے ہمیں سنب کر دیا ہے، اور بہت اچھا کیا موحد یوسف صاحب نے وہاں پہ نہ جا کے۔ یو کے جو ہے وہ نارملی آپ کو پتہ ہے عموماً اپنی جو پوزیشن ہے فارن پالیسی میں انڈیپینڈنٹ بھی ہے، لیکن امریکہ پہ ڈیپینڈنٹ بھی رہتا ہے، وہ بھلے کوئی چیز بھی ہو، کہا جاتا ہے کہ یو کے کو انہوں نے رکھا ہوتا ہے فرسٹ ٹیسٹر کے طور پہ۔ ابھی تو ویسٹ جو ہے وہ ہماری چائنا سے جو قربت اور محبت ہے اسی کو ہضم نہیں کر پایا تھا کہ ہم نے نیا ایک جو ہے وہ محبت کی جو چھڑچھڑی چھوڑ دی۔ اب ہوتا یہ ہے کہ یہ پرائم منسٹر عمران خان صاحب جو ہیں، یہ یہاں جو ہمارے لیڈران ہوتے ہیں وہ اپنے ڈومیسٹک پولیٹیکل ایجنڈاز کے لیے ملکوں کو بھینٹ چڑھا دیتے ہیں، یہ یاد رکھیے گا، اور پھر ہم کہیں گے جی ہم آزاد فارن پالیسی لے کے چلنا چاہتے ہیں۔ بھائی ہم لوگ کس قسم کی آزادی ہے؟
مجھے بتائیں نا ہم کس قسم کی آزادی ہے. IMF پروگرام پہ ہم بیٹھے ہوئے ہیں, FATF نے ابھی ہمیں گرے لسٹ میں رکھا ہوا ہے. ہمارے منسٹر صاحب کہتے ہیں ہم اگلے 3 مہینے میں ٹھیک ہو جائیں گے, اگلے 6 مہینے میں ٹھیک ہو جائیں گے, ہم فلاں وقت میں ٹھیک ہو جائیں گے. وہ ہم ٹھیک نہیں ہوں گے. دا ریزن بیہائنڈ از کہ اس کے پیچھے جو UN سیکورٹی کونسل ریزولوشن ہے وہ جسے کہتے ہیں نا وہ اس کا مسئلہ ہے.